ਦੇਖੋ ਜਾਨੀ ਦਾ ਮੋਦੀ ਫਰੀਦੋ ਦੀਨ ਆੜਾ
حشر تک محمد حسین عالم پیشان مادر قرار کھول دی عالم پیشان مادر قرار کھول دی گفتار میں جہان کی گفتار کھول دی اور حیدر کی ماں جو آئی خدا نے تپاک میں در کھولنے کی جلدی میں دیوار کھول دیوار کھول دی اور حضور عالم پیشان مادر کرنار کھول دی توفیف میں جہان کی گفتار کھول دی اور حیدر کی ماں جو آئی خدا نے تپاک میں در کھولنے کی جلدی میں دیوار کھول دی جلدی میں دیوار کھول دی لجپال حضور لجپال گھرانا ہے نگینے کی لڑی ہے لجپال گھرانا ہے نگینے کی لڑی ہے اس گھر کی غلامی بھی حکومت سے بڑی ہے اور ہم لوگ ابھی بالغ باغ فدق پر ہیں پریشان فردوس ادھر زہرا کے قدموں میں پڑی ہے فردوس ادھر زہرا کے قدموں میں پڑی ہے اور اے شیر دیکھنا حضور ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜਿਦਾਂ ਖਾਈਏ ਤਾਂ ਗਾਈਏ ਜਿਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਦਰ ਤੋਂ ਖਾਧਾ ਕਿ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੀ ਜਾਗੀਰ ਹੈ ਜੰਨਤ ਵੀ ਫਦਕ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੀ ਜਾਗੀਰ ਹੈ ਬੋਲਣਾ ਸਾਡੇ ਕਮੈਂਟ ਸਾਹਿਬ ਜੰਨਤ ਵੀ ਫਦਕ ਵੀ ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਵੀ ਇਹ ਰਾਤ ਵੀ ਸੂਰਜ ਵੀ ਸਹਰ ਵੀ ਔਰ ਸ਼ਹਰ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਹੈ ਗੁਲਾਮੀ ਮੇ ਮਲਕ ਵੀ ਔਰ ਸ਼ਹਰ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਹੈ غلامی میں ملک بھی بی بی تیرے حق مہر میں شامل ہے نمک بھی بی بی تیرے حق میں شامل ہے نمک بھی
हमें वो अक्ल का अंधा समझ नहीं आता कौन सा हमें वो अक्ल का अंधा समझ नहीं आता जिसे गदीर में मौला समझ नहीं आता और ये मेरे शहर का हाफिज भी कैसा हाफिज है किताब याद है नुक्ता समझ नहीं आता नारे हैदरी किताब याद है नुक्ता समझ में नहीं आता करम रहमत इनायत हो रही है करम रहमत इनायत हो रही है कि हम जैसों से मिदहत हो रही है हम जैसों से मिदहत हो रही है और जले जिक्रे अली से जलने वाले हमारी तो इबादत हो रही है हमारी तो इबादत हो रही है हमारी तो इबादत हो रही है और दिले मोमिन में बुक से आले अहमद दिले मोमिन में बुक से आले अहमद इमानत में खयानत हो रही है और अबू तालिब कहा करते थे अक्सर अबू तालिब कहा करते थे अक्सर नबी सो जा हिफाजत हो रही है I'm gonna make it.
حسن حسین دبا دے آپ بھی بھلا کیسے چشم تغافل میں روشن آپ بھی بھلا کیسے چشم تغافل میں روشنی آنکھوں پہ اختلاف کے پردے پڑے رہے آنکھوں میں اختلاف کے پردے پڑے دروازہ شہر علم کھلتا رہا مگر دروازہ شہر علم کھلتا رہا مگر کچھ لوگ جان بوجھ کے باہر کھڑے رہے نبی علی زہرا نبی حسین الله
Ready, ready, now!
تیری بار
The Walai Kareem, Golden Bachelor is on the Stadler Sire, receive from my. The Walai Kareem, the Tenevi Ahbab, Chata Shri Dinal, Chata Shalda, Mali Torte, Ismani Torte, Rohani Torte, Bibia, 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 Nodwan, Muzur, Apnia, Kilta, Mokta, Peshka, Devasta, Nadia, Ponce, Walai Kareem, Sabdia, Kilta, Mokta, Nibarga, Kastel, the Kulam, for my. Walai Kareem, Salma Peter, for the three hundred of my. The Walai Kareem, the Balearia, the Hungaria, sets up for my. سرساف نے سویرہ کبیرہ گناہ بن دیا ما فرما اور آئندہ زندگی عمال صالح کرنے توفیق عطا فرما نمالا اکریم پنچن پاک سلام اللہ علیہ وسلم صدقہ فرما کے بے اولادہ نیک لینہ سارے اولادہ نمالا اکریم جو بیٹیاں دے تعلق ہے نیک سارے بیٹے عطا فرما نمالا اکریم جو بیٹیاں دے تعلق ہے نیک سارے بیٹیاں عطا فرما نمالا اکریم جو اپنے بچیاں دے رشتیاں تو پریشان ہیں مولا اکرم اچھیاں رشتہ عطا فرما مولا اکرم سب بیماروں شفائے کلی عطا فرما حاجی طاہر سبحانی صاحب مولا اکرم علی لہم صحت عطا فرما تندرستی عطا فرما مولا اکرم اتنے بھی احباب نے دعا واسطے کیا ہے سب یہ دعاواں اپنی بارگاہ کسے اندر قبول و منظور فرما مولا اکرم ہر مرض علاج تیرے کول ہے ہر مرض دوا تیرے کول ہر مردی شفا تیرے کول ہے یا مولا اکریم کی مصف مرسباب ہے مجیب الدعوات ہے حل المشکلات ہے یا مولا اکریم تیری رحمت نیک و کارل قریب ہے انہا رحمت اللہ ہے قریب و من المسلین یا مولا اکریم دربارہ آلیہ دے مقیدہ صدقہ فرما کے ساڑھے ساس دے اپنے رحمتہ برکتہ و نزول فرما یا مولا اکریم تیرا رحمان ہے رحیم ہے قریب ہے سب دین اور دنیا میں اپنے فرما پریشان حالان دنیا پریشانی اپنے فرما جتنے بھی احباب نے مولا اکرم اس مبارک دے اندر اپنے نظر پیش رشتے ہیں مولا اکرم سب ملک گناہ کروڑ گناہ عطا فرما یا مولا اکرم اہلے دے بھی خیر فرما اہلے دے دے مکانات مکوٹھیاں مولا اکرم کچھ حال عطا فرما یا مولا اکرم تورا رحمان ہے رحیم ہے کریم ہے آقا اے دو جہاں سرکار مدینہ دے تو صلی اللہ مولا اکرم دعاوں ہیں سجاو اپنی بارگاہ کس کے اندر قبول و منظور فرما مولا اکرم سن صاحب عشق مصطفیٰ عطا فرما مولا اکرم مقدس اہل بیت اطہار عطا فرما مولا اکرم مدر صحابہ اکرام عطا فرما اور نسبت اولیاء اعظم کو مولا اکرم مستحکم و مضبوط رہنے توفیق عطا فرما رب العالمین تیرا رحمان ہے رحیم ہے کریم ہے مولا تیرے تو بڑا کوئی مہربان نہیں ہے تیرے تو بڑا کوئی رحیم نہیں ہے تیرے تو بڑا مولا اکرم تو کریم نہیں ہے تو اپنا فضل عطا فرما رحمت عطا فرما یا مولا اکرم ساڑی زمین اور سجدیاں دی لذت عطا فرما یا مولا اکرم ساڑے من دے اندر ایمان دیاں فصلاں ہرا بھرا فرما یا مولا اکرم ساڑے من دے اندر ایمان دیاں فصلاں کرو تازہ فرما یا مولا اکرم ساڑے من دے اندر ایمان دیاں فصلاں سخت سبز و شاداب فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بنی فاطمہ کے برطول ایمہ قدی فاطمہ اپنی ورقبول منو رسول اللہ مانے آلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرے کل کے ہی ونو ریا شیر اجمائن برمت اللہ علیہ وسلم